پانی تو ہر سال آتا ہے لیکن اس سال توقع سے زیادہ ہے، سب کی دکانوں کے اندر چلا گیا، ورنہ ہمارا پانی اتنے اتنے تک رہتا ہے کہ دکانیں بچ جاتی ہیں۔ لیکن جو مین روڈ ہے نا، وہ انہوں نے اتنا اوپر کیا ہوا ہے کہ مین روڈ کا سارا پانی ہمیشہ مارکیٹ میں آتا ہے۔ فٹ 7 فٹ کوئی کوئی آگے تھوڑا جاتے ہیں 8 فٹ دکانوں میں پانی آ جاتا ہے۔ یہاں اگر آپ دیکھ سکتے ہیں نزدیک، یہ جتنا فرنیچر باہر پڑا ہوا ہے یہ سارا کا سارا خراب ہو چکا ہے، جو ہم نے مارکیٹ میں دکانوں سے نکال کے باہر پھینکا ہے۔ شارہ فیصل پہ فٹ بات لگائیے، یہ ہائٹ پہ زیادہ لگا دیے تو اس سے جو ٹکرایا پانی، پہلے اس کے نیچے سے گزرنے کے راستے تھے 6-7، وہ راستے ختم کر دیے گئے ہیں، کیا سمجھے؟ اب وہ پانی جو دیوار سے رکا ہے تو وہ سارا پانی یہیں۔ سرب روپے تو تاجروں کے ڈوب گئے، اور جس طرح گوڈاؤن سے پانی گیا، ایک وقت تھا جب 1-2 لاکھ کا نقصان ہوتا تھا، اب 5-5 کروڑ کا مال بعض گوڈاؤنس میں، دکانوں میں، بڑے بڑے شو رومس میں جو اسٹیبلش تھے، اب وہ زیر آب آ گئے۔ اور اس کا ایک سبب، ایسا نہیں کوئی عمارت ناقص تھی، قریب سے گزرنے والا نالا اس کی صفائی نہیں ہوئی، اوور فلو ہو گیا، وہ اس نشیبی علاقے کی مارکیٹ میں داخل ہو گیا۔